میں آپ کو بتانے ہوں گی کس طرح ہم کو ٹیبلز کے ذریعے ایک ڈیٹا بیس کو مکمل رکھ سکتے ہیں. سپوز یہ ہوتا ہے آپ کو چھوٹی موٹی کٹی کیشز ہیں, آپ اس میں کچھ ایڈ کرتے ہیں, کچھ اس میں نکال مائنس کرتے ہیں, تو آپ کچھ خرچ کرتے ہیں, کچھ ایڈ وڈرا کرتے ہیں, کچھ ڈپازٹ کرتے ہیں, جس طرح ایک بینک اکاؤنٹ کی طرح. لیکن آپ کو ہمیشہ یہ دقت ہوتی ہے کہ آپ کو ہمیشہ چیک کرنا پڑتا ہے کہ آپ کا ٹوٹل یا بیلنس کتنا ہے. تو اس کو آپ مکمل طور پہ اگر جاننا چاہتے ہیں, اس کو ایک سلسلہ جاری رکھنا چاہتے ہیں, تو آپ کو ایک فنکشن ہے, اس کا نام ہے آف سیٹ, اور اس طرح سے وہ ڈیٹا کو کاؤنٹ کرتے آپ کو ایڈ کرتا جائے گا, ٹوٹل دکھاتا جائے گا. لیکن آپ اگر اتنا بڑا فارمولہ سمجھنا آپ کو مشکل ہے, تو اس کے لیے ایک ذریعہ ہے, اس کا ہے ٹیبلس. تو میری پرانی ویڈیو کو دیکھیں کہ کس طرح ہم ایک ٹیبل بناتے ہیں اور اس کا کیا فائدے ہوتے ہیں. ابھی میں اس کو بتاؤں گا کہ اگر آپ اس کو یہاں ایک بیلنس کر کے کالم بنا لیں گے کہ معلوم پڑے گا کہ بیلنس کیا ہے. تو یہ بیلنس ہے, اور اگر اس کو میں ٹوٹل کروں گا تو سوری سم کرنا پڑے گا, سم مجھے کلوز کرنا پڑے گا, اور یہ اس کا فارمولا اور یہ بیلنس ہے. لیکن اگر میں اس میں کوئی بھی چیز نہیں جوڑنا چاہتا ہوں, تو آپ کو یہ بیلنس نہیں دکھائے گا, کیونکہ اس کا یہاں تک سیمت ہے. تو اس بیلنس کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کو آف سیٹ فارمولا یوز کرنا ہے. اگر آپ آف سیٹ فارمولا, اتنا بڑا فارمولا آپ کے ذہن میں نہیں جاتا ہے, تو سمجھنے میں پریشانی ہوتی ہے, تو آپ اس کو آسان سے طریقے سے سلجھا سکتے ہیں. تو آپ کو کرنا کیا ہوگا کہ آپ کو سلیکٹ ڈیٹا سلیکٹ کرنا ہے, آپ کو کرسر کہیں رکھ دے, اور آپ کو کوئک انالیسس, یہ اور ایک طریقہ ہے ٹیبلس بنانے کے لیے. تو آپ کو ٹیبلس میں جائیں گے, اور ٹیبلس بھی کرنے کا ٹیبل ہو جائے گا, تو آپ کو اس کو ایک نام دے سکتے ہیں, کچھ اسپیلڈ ٹیبل, لیکن اس کو آپ کو اسپیس نہیں دے سکتے, انڈر اسکور دے سکتے ہیں. تو یہ آپ کو بہت ضروری چیز ہے, آپ کو یاد رکھنا پڑے گا. تو جیسے آپ نے اس کو کر دیا ٹیبل اور اس کو انٹر کر دیں گے, تو آپ کے ٹیبل میں آ جائے گا. اور ابھی اس کو چیک کرنا چاہیں گے تو یہ یہاں پہ نہیں ہے, تو آپ اس کو ایک بار ایڈ کر سکتے ہیں. تو اب یہ بیلنس بن چکا ہے اس کا. بہرحال آپ کو اس کو خصوصا کچھ ایڈ کرنا ہے, تو آپ اس کو جیسے ہی ٹیبل ہوتا ہے, تو آپ اس کو آخری میں جا کے کہیں بھی ایڈ کر دیں, تو دیکھیں آپ کو وہ جڑ جائے گا, اور ادھر آپ کا بیلنس چینج ہو جائے گا. تو اس طرح سے ایک ٹیبل کے ذریعے آپ کا ڈیٹا جو ہے ہمیشہ ایک سلسلہ جاری کر سکتے ہیں, پر یہ سلسلہ کبھی انت تک ختم نہیں ہوئے گا جب تک یہ پورا شیٹ ختم نہ ہو جائے. تو یہ ایک آسان طریقہ ہے, لیکن کبھی کبھی یہ ہو جاتا ہے کہ کیا بولتے ہیں کہ اس ٹیبل کو مجھے کچھ اور فارمولاز اس میں ضرب کر سکتا ہوں, یا اس کو ملا سکتا ہوں, یا اس کو کم کر سکتا ہوں. تو وہ بھی اس طرح کو آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں. تو اس کو میں ابھی ہٹا دیتا ہوں. تو آپ کو سمجھنا ہے کہ یہ آپ کا سم ہے, اور آپ کو اس کو کچھ اور چیزیں ملٹیپلائی بائی 10%, تو آپ اس کو ادھر پہ 10% کرنا ہے, تو آپ کو اس طرح بھی دیں گے. آپ کو اور اس میں بھی کرنا ہے, تو اس کے لیے بھی آپ کو مدد کرے گا. اگر اس میں آپ کو 1000 کر دیں گے مثال کے طور پہ, اور یہاں آپ کو دونوں کو ایڈ کرنا ہے, تو تب بھی یہ آپ کو مدد کرے گا. اس طرح سے آپ ایڈ کر دیں گے تو آپ کو مدد کرے گا اس طرح. لیکن بہرحال کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بولتا ہے مجھے اس ٹیبل کو کبھی کچھ ڈیلیٹ, اگر اس تقسیم کرنا ہے تو اس کو بھی آپ کر سکتے ہیں, ڈیوائڈ کرنا ہے, اور کوئی اور ٹیبل کو لنک کرنا ہے, تب بھی یہ ہو سکتا ہے. اگر سمجھو یہ عرض کر رہی ہے ٹیبل کوئی اور جگہ میں ہے, کوئی اور ورک شیٹ میں, تو اس کو میں بھی کاپی کر رہا ہوں. اگر کوئی اور شیٹ میں بھی ہے, تو آپ کو کوئی اور چیز ہے اس میں, اور وہ کوئی اور چیز ہے, تو آپ کو بیلنس دیکھنا یہاں پہ ہے, تو آپ کو اس کا بھی, اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں, ان چیزوں کو ہٹا کر اس کو پلس کر دیں, اور یہاں اس شیٹ میں آ جائیے. حالانکہ اسے بیلنس نہیں ہے, تو میں اس کو ہم بیلنس بنائیں گے اسی طرح. اس طرح ہم کاپی کر سکتے ہیں اس کو. تو ہم اس کو ادھر کاپی کرنے کے بعد یہ دونوں شیٹ کو آپ کو
करना है, तो यहाँ आकर ये फॉर्मूला है इसको प्लस करें और एक बार सर को यहाँ लेकर चले जाएं और इसे यहाँ रख दें और उसको एंटर कर दें। तो आप देखेंगे कि दोनों शीट के बैलेंस हो गए हैं। तो अगर आपको उसमें कुछ माइनस करना है तो आप उसे माइनस भी कर सकते हैं, आपको और दिखा जाएगा। और अगर आपको टेबल कोई और जगह इसी जगह में रखना है तो आप कॉर्नर पेस्ट कर दें और इसका टोटल है तो उसी तरह इसका भी आप टोटल बना सकते हैं। इन दोनों टेबल्स को जोड़ सकते हैं इसको आप प्लस करके, या तो इसको शीट को कर सकते हैं या इसका सम भी कर सकते हैं। अगर मैंने इसको इस तरह कर दिया तो आप देख सकते हैं इधर, या आपको ये नहीं भी चाहिए तो भी इसको हटा कर प्लस कर दो और सम ब्रैकेट ओपन करो और यहाँ से ही डायरेक्ट ले सकते हैं, क्लोज कर दो। आप देख सकते हैं दोनों का सम, जब भी आप डेटा कहीं यहाँ यहीं डालेंगे तो फौरन आपको उसमें आपको दिखेगा। तो इस तरह से आप इसको माइनस डिवाइड जो भी कर सकते हैं। तो एक आसान सा तरीका है आपका डेटाबेस को मुसलसल तरीके से चलाने का। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा और आप इस चैनल को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें इस वीडियो को, ताकि कोई जो छोटे मोटे कंपनीज हैं या कोई मुलाजिम हो तो उनको समझने में आसानी होगी एक्सेल की। और इसी चीज़ में आपसे विदा लेता हूँ, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। शब्बा खैर।